अमूमी हालात में हमारे लिए वसाइल मुहैया करता है और हमारे लिए ऐसी सिचुएशंस क्रिएट करता है कि हम इकट्ठे हो सके। ऐसे गैर मामूली हालात में जब हम फिजिकली जमा नहीं हो सकते, जब ट्रैवल बैन्स हैं, फ्लाइट्स नहीं चल रही, हम एक शहर में रहते हुए भी इकट्ठे इबादत नहीं कर पा रहे, उसमें भी वो हमारे लिए वसाइल मुहैया करता है कि हम उसकी शुक्रगुजारी कर सकते हैं। और हम ना सिर्फ उसकी शुक्रगुजारी कर सकते हैं, हम अपनी अपनी जगह पर रहकर भी उसने हमें मीडियम्स दिए हैं कि हम इकट्ठे हो सकते हैं। ये सारी बातों के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। आज मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ खुदा का, और ओवरवेल्म्ड हो रहा हूँ भाई गुलफराज इनायत, जिनका मैं पिछले तकरीबन 2 साल से जिक्र सुन रहा था अपने प्यारे भाई मैथ्यू सुलेमान से। आज वो हमारे साथ लाइव हैं इस सेशन में, आज की इबादत में, और प्रस्तिश में वही हमें लीड करेंगे। इसके साथ आज का जो कलाम है वो खुदा के खादम भाई मैथ्यू सुलेमान हमारे साथ शेयर करेंगे। तो इट विल बी काइंड ऑफ अ वर्चुअल इबादत होगी, लेकिन हम रूह में एक हैं, हम इकट्ठे हैं, हम एक साथ हैं। हमारा खुदा जो जगह की कैद में नहीं है, जो वक्त की कैद में नहीं है, वो जानता है कि हम एक साथ हैं। और जैसे खुदा के कलाम में लिखा है, खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जहां 2 या 3 मेरे नाम में जमा हो, मैं उनके बीच में हूँ। एंड वी बिलीव कि आज वो हमारे दरमियान है, इन द मिडस्ट ऑफ अस। इससे पहले कि हम इबादत के बाकायदा आगाज की तरफ चलें, मैं चाहूंगा कि भाई गुलफराज थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन दे दें, और अगर वो कुछ कहना चाहते हैं आज की इबादत के लिए वो कह सकते हैं, और उसके बाद वक्त होगा भाई मैथ्यू के पास कि वो भी अपना इंट्रोडक्शन दे सकते हैं। Praise God. गुलफराज मेरा नाम है। थैंक यू सो वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन बोर्ड विथ यू गाइस। बादशाहों के बादशाह की ताज़ीम, उसकी इबादत करने के लिए। मैं क्रिश्चियन हूँ, और मैं क्रिश्चियन इसलिए हूँ कि मेरे खुदावंद की, मेरे बादशाह की कब्र खाली है। एंड मुझे उसने अपनी खिदमत के लिए, अपने बदन की खिदमत के लिए बुलाया है, अलग किया है, और मुझे अपनी सारी प्रोविजंस उसने बख्शी हैं, जिसमें रूहुल कुद्स की मदद हमेशा हासिल है। मैं बैप्टाइज्ड हूँ रूहुल कुद्स से, पानी का बपतिस्मा लिया हुआ है। मैंने खुदावंद यीशु मसीह को शख्सी निजात दहिंदा कबूल करके अपनी ज़िंदगी दी हुई है। और अहद ये है, कोशिश ये है, रियाजत ये है कि अपनी ज़िंदगी के सारे अयाम मैंने अपने बादशाह को सुनना है, उसके मकसद को जो मेरी ज़िंदगी से मुतल्लिक है अंडरस्टैंड करना है, और सबमिसिवली मैंने उस मकसद को पूरा करना है, और अपने आप को उसके हाथों में हमेशा अवेलेबल रखना है। आप लोगों के साथ मिलके मैं अपने बादशाह की वर्शिप करने के लिए, उसकी बंदगी करने के लिए बहुत खुश हूँ, ओवरवेल्म्ड। ओवर टू यू भाई। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं खुदा यीशु मसीह का एक छोटा सा खादिम हूँ। मेरा नाम मैं और भाई गुलफराज, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा इस बात के लिए कि जब हमने आपको रिक्वेस्ट की तो आपने हमारी रिक्वेस्ट को ऑनर किया और आप हमारे साथ लाइव आए आज, ताकि हम मिलकर जो है खुदा की बात कर सकें। मैं एक छोटी सी बात करना चाहूँगा। एक गायक में और एक परस्तार में फ़र्क होता है। जो गायक होता है वो किसी भी मजहब से उसका ताल्लुक हो सकता है, किसी भी मजहबी ग्रोह से उसका ताल्लुक हो सकता है, और वो कुछ भी गा सकता है। वो एक गाने के तौर पे या शायरी के तौर पे कुछ भी गा सकता है। लेकिन जो परस्तार होता है ना, वो रूह से गाता है। तो भाई गुलफराज से मेरी मुलाकात जो है पहली मर्तबा आज से 2 या 3 साल पहले मलेशिया में हुई थी। पादरी ज़ीशान साहब ने एक कन्वेंशन का इनकाद किया था वहाँ पर, और उस कन्वेंशन में प्रस्तिश का जो सारा जो था, प्रस्तिश वाला जो सेशन था, वो भाई गुलफराज ने लीड किया था, और जो कलाम सुनाने की खिदमत थी वो मैंने सर अंजाम दी। तो वहाँ पर पहली मर्तबा भाई गुलफराज से मेरी मुलाकात हुई, और उस मुलाकात में जब इन्होंने प्रस्तिश की, इनके साथ मिलकर हमने प्रस्तिश की, इन्होंने लीड किया प्रस्तिश को, तो मैंने वहाँ पे रूहुल कुद्स के मसा को महसूस किया, मैंने अनॉइंटिंग को फील किया। तो उसी बात को ज़हन में रखते हुए उसके बाद हमारी फ़ोन पे जो है मुताद्दद बार गुफ्तगू हुई है, हम राब्ते में भी रहते हैं, लेकिन सच कोई मुलाकात नहीं हो पाई। तो लेकिन खुदा ने चाहा तो जल्द हमारी मुलाकात भी इन पर्सन होगी। एनीवेज, मैंने भाई गुलफराज से जो है वो रिक्वेस्ट की कि वो हमें ज्वाइन करें लाइव, और हम मिल के खुदा की इबादत करेंगे, वो हमें लीड करें इसमें। तो उन्होंने मेरी रिक्वेस्ट को ऑनर किया, तो उसके लिए भाई गुलफराज आपका बहुत शुक्रिया। तो खैर, जो मैं बात कर रहा था
کہ پرستار میں اور گائک میں فرق ہوتا ہے. تو جب ملاقات ہوئی میری بھائی گلفراز سے تو تب میں نے یہ احساس مجھے ہوا، اس انوائنٹنگ کو جو میں نے فیل کی اس سے مجھے یہ معلوم ہوا کہ بھائی گلفراز جو ہیں وہ ایک انوائنٹڈ پرستار ہیں، اور ہم بڑے بابرکت لوگ ہیں کہ ملک پاکستان میں بھائی گلفراز جیسے پرستار موجود ہیں، اور بھی بھائی ہیں، اور خدا کے فضل سے آنے والی میٹنگز میں وہ بھی جوائن کریں گے. تو ساری عزت سارا جلال خدا یسوع مسیح کے نام کو. اور اب جب ہم اس سیشن کو شروع کرنے والے ہیں تو میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے اپنے آپ کو، پاسٹر جنید صاحب کو، بھائی گلفراز کو خدا یسوع مسیح کے قادر ہاتھوں میں دیتے ہیں، اور روح القدس سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ ہماری زبانوں کا، ہمارے ذہنوں کا ذمہ لے. جو کچھ ہم کہیں وہ روح القدس کی مرضی کے عین مطابق کہیں. جو باتیں ہمارے منہ سے نکلیں، جو الفاظ ہمارے منہ سے نکلیں، وہ صرف خدا یسوع مسیح کے جلال کے لیے نکلیں. تمام ایسی باتیں جن کا تعلق خدا کی بادشاہی سے، اس کے نجات کے پیغام سے نہیں ہے، وہ باتیں ہم سے دور رہیں، اور ہم ان باتوں سے دور رہیں. تو خدا یسوع مسیح سے التجا ہے میری کہ وہ ہماری زبانوں کا، ہمارے ہونٹوں کا، ہمارے دلوں کا، ہمارے خیالات کا، ہمارے ذہنوں کا ذمہ لے. آمین. آمین آمین. آئے ہم آج کی عبادت کا باقاعدہ آغاز کریں گے. آئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں. جتنی برکت بھائی میتھیو نے چاہی، دعا کی، ہم اس سب کو آمین کر کے ریسیو کرتے ہیں. اور ہم سب جو اپنی اپنی جگہ پر موجود ہیں، اس سیشن کو لائیو دیکھ رہے ہیں، یا چاہے آپ لائیو سیشن کے بعد اسے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں. اپنے آپ کو پہلے خدا کے حضور سرنڈر کریں گے. ہم اس کے حضور میں سونپ دیں گے، خالی کریں گے. ضروری ہے کہ ہم اپنے برتنوں کو خالی کریں تاکہ وہ بھر دے. ہم اپنے آپ کو اس کے حضور پیش کریں. جیسے پانی انڈیل دیا جاتا ہے، آج ہم اپنی روح جان بدن کو اس کے پاک تخت کے سامنے انڈیل دیں. مہربان آسمانی باپ، ہم مل کر تیری شکر گزاری کرتے ہیں. ہم مل کر تیری تعریف اور تیری پرستش کرتے ہیں. ہم مل کر تیرے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں. آج کی ساری عبادت کے لیے خداوند، اس کے انتظام کے لیے، اس ساری کاوش کے لیے ہم تیرا شکر کرتے ہیں جو خداوند تیرے بندہ نے کی، اور خداوند اس فضل کے لیے جو تو نے اپنے قوی ہاتھ سے ہم پر کیا اور یہ ممکن کیا کہ ہم تیرے حضور حاضر ہو سکیں. بے شک یہ ہماری کوشش، ہماری خوبیوں کی بدولت نہیں، یہ تیرے فضل کی بدولت ہے کہ ہم تیرے حضور جھکتے ہیں، تیری ستائش کرتے ہیں، ہم تیرے نام کو اونچا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آج کے ساری عبادت کو خدا شروع سے آخر تک تیرے پاک روح کے کنٹرول میں دیتا ہوں. خاص طور سے تیرے خادموں کو، بھائی گلفراز کو تیرے پاک روح کے کنٹرول میں دیتا ہوں. ان کے ساز کو تیرے پاک روح کے کنٹرول میں دیتا ہوں. خداوند سارے انتظام کو، سارے نظام کو، سسٹمز جو الیکٹریسٹی سسٹم ہے، انٹرنیٹ سسٹم ہے، اس سارے سسٹم کو خداوند یسوع کے کنٹرول میں، اس کے لہو میں چھپا دیتے ہیں کہ خداوند آج کی ساری عبادت میں کسی طرح سے کوئی خلل نہ آئے. جب ہم ورشپ کو سنتے ہیں اس پرستش سے ہم برکت پائیں. جب ہم کلام کو سنتے ہیں اس کلام سے خداوند ہم برکت پائیں، اور ہماری تصحیح بھی ہو، ہماری تربیت بھی ہو، اور ہم خداوند تجھ میں ایک قدم آگے بڑھیں. یسوع کے نام سے سب کچھ مانگتے اور بڑے ایمان سے پا لیتے ہیں. آمین آمین. اب میں درخواست کروں گا بھائی گلفراز عنایت صاحب سے کہ وہ آج کی ورشپ میں ہم سب کو لیڈ کریں، اور ہم سب اپنی اپنی جگہ پر ان کے ساتھ مل کر خدا کی ستائش کریں. آمین. زمین اس کے جلال سے معمور ہے. ہاللیلویہ. اور ہمیں اس نے اپنی عبادت کے لیے تخلیق کیا ہے. گناہ آیا اور ڈس آرڈرز آ گئے، جدائیاں آ گئیں. پھر اس کا بیٹا آ گیا اور اس نے اس ڈس آرڈر کو درست کر دیا، ٹوٹے ہوئے رشتوں کو بحال کر دیا، گناہ کے کوڑ سے مکمل شفا بخش دی، نجات کا پورا بندوبست کر دیا. اور اب ہم اپنے خدا باپ کی حضوری میں اس کے فضل کے تخت کے سامنے جب چاہتے ہیں، جیسے چاہتے ہیں آتے ہیں. ہاللیلویہ. وہی بزرگ ہے اور وہی بے حد تمجید کے لائق ہے، شکر گزاری کریں، ستائش کریں. فقط اس کی ذات اس لائق ہے کہ ہم اپنے سارے دل سے سچ مچ بنا کسی مبالغے کے، بنا کسی آمیزش کے
اپنے سارے دل سے اس کی عبادت کریں، اس کی پرستش کریں، اس کے منصوبوں کو، ارادوں کو، اس کے دل کو جو ہماری زندگی کے تعلق سے ہے اسے جانے سمجھیں اور اسے اپنی زندگی سے آنر کریں۔ ہاللیلویا۔ میں بےحد شکر گزار ہوں اپنے بھائیوں کا، ہم خدمت ساتھیوں کا، جنہوں نے مجھے اپنے ساتھ لیا ہے کہ ہم سب مل کر یو اے ای کی کلیسیا کے ساتھ باقی ایماندار جو دنیا کے مختلف ریجن سے ہمیں جوائن کریں گے، سب کے ساتھ مل کر اپنے بادشاہ کی تعظیم میں اللہ کو شائع کروں، یس مدح کروں۔ یہ آنر ہے، اس سے بڑا کوئی اعزاز ہے نہیں، اس سے بڑا کوئی اعزاز نہیں کہ آپ اس کی بارگاہ میں اس کی تعظیم کے لیے، اس کی مدح کے لیے فراہم کیے جائیں۔ پاک روح یسوع کے پیاسے خالی دامن ہے، خالی کاسے ہے، نہیں ہے تو لیٹس سرنڈر ourselves۔ پاک روح یسوع کے پیاسے ہیں، خالی دامن ہے، خالی کاسے ہے، کوئی تشنا یہاں سے نہ لوٹے، کوئی تشنا یہاں سے نہ لوٹے، جھولیاں بھرنا چاہتے ہیں۔ پاک روح یسوع کے پیاسے ہیں، اے خدا روح ہمیں سکھاتا جا، غلبہ موزی پہ تو دلاتا جا، ساتھ ایمان بھی بڑھاتا جا، ساتھ ایمان بھی بڑھاتا جا، ہاتھ اپنے اٹھائے آتے ہیں۔ پاک روح یسوع کے پیاسے ہیں۔ ہم جتنے ہیں نا، ہم سب ہی پرستار ہیں، ہم سب اس کی عبادت، اس کی بندگی کے لیے، اس کی ثنا کے لیے بنائے گئے ہیں۔ یہی ماڈل ہے ہمارا، اور یہی مقصد ہے، یہی پرپس ہے ہماری تخلیق کا۔ جو نہیں ہیں ان کو اس ماڈل میں بحال ہو جانے کے لیے، مدد کو، ان کو ریچ کرنے کو ہمیں بلایا اور مقرر کیا گیا۔ پرستش سننے کا کام نہیں ہے۔ آپ میرے ساتھ ایمان میں اس بات پہ متفق ہوں، ہم آنے والے لمحوں میں خدا کی قدرت اور حضوری کا بہت گہرا اور خوبصورت تجربہ کرنے جا رہے ہیں۔ یس متفق ہونا ضروری ہے۔ پرستش کلیسیا سننے کا نہیں، کرنے کا کام ہے، اور اس پرستش کو سننے والی جو آڈینس ہے وہ خدا سالوس ہے، خدا باپ ہے، خدا بیٹا ہے، خدا پاک روح ہے۔ یس ہمارے ساتھ فرشتے شامل ہیں، یہ میرا ایمان ہے۔ آپ ایکسپیرینس کریں گے جیسے جیسے سرنڈر کرتے جائیں گے، جیسے جیسے اپنے آپ کو، روح بدن جان کو
آپ روح القدس کے سپرد کرتے جائیں گے، آپ کا باطن روشن اور منور کرتا جائے گا روح القدس۔ ایک بات اور، آپ کو آنسو آئیں نہ آئیں، آپ کے شیورنگ سٹارٹ ہو نہ ہو، آپ کے رونگٹے کھڑے ہوں نہ ہو، آپ پر لافٹر کا غیر زبانوں کا مسا اترے یا نہ اترے، یہ جو چند لمحے اس کی عبادت، اس کی پرستش کے ہیں، یہ ہم ایمان سے کریں گے، کچھ ہو یا نہ ہو۔ ہم نے ایمان سے اپنے خدا کے حضور اپنے دل انڈیلنے ہیں، اپنے لبوں کو کھولنا ہے۔ آمین۔ آمین۔ Yeah. Praise the name of the Lord. No matter what, no matter what, I will sing praises and glorify your holy name, your matchless name, your most high name. In all the days of my life, my Lord, my King, my Abba Father. Hallelujah. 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 قدم قدم پر اس کی وفائیں میں نے دیکھی ہیں، چلتے اپنے ساتھ خدا کو، چلتے اپنے ساتھ خدا کو میں نے دیکھا ہے، پیار بھرا دل پاک خدا کا۔ بس سے بھائیو، خدا کی رحمتیں یاد دلا کر میں تم سے التماس کرتا ہوں، اپنے بدن ایسی قربانیاں ہونے کے لیے نذر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، کہ یہی تمہاری ریزنیبل سروس ہے، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ میرے جیون میں خدا نے کام کیے بے حد، میرے جیون میں خدا نے کام کیے بے حد، نور چمکتا اپنے خدا کا، نور چمکتا اپنے خدا کا میں نے دیکھا ہے، پیار بھرا دل پاک خدا کا میں نے دیکھا ہے، پھیلا خدا ہاتھ خدا کا، ٹوٹے ہوئے دل یسوع مسیح نے جوڑے ہیں منصور، ٹوٹے ہوئے دل میرے مسیح نے جوڑے ہیں منصور، جیون میں یوں رنگ خدا کا، جیون میں یوں رنگ خدا کا میں نے دیکھا ہے، پیار بھرا دل پاک خدا کا، پیار بھرا دل پاک خدا کا میں نے دیکھا ہے، پھیلا ہوا وہ ہاتھ خدا کا۔ جس ملک میں ہم رہتے ہیں نا،
یہاں بڑے فرق کلچرز ہیں، ریلیجیس پریکٹسز ہیں، ریچولز ہیں، جن میں سے ایک میں اپنے کزنز میں دیکھتا ہوں کہ وہ قبروں پہ بھی جاتے ہیں، اور ان کے جو جانے کے طریق اور عقیدے ہیں وہ بڑے امپریسو ہیں۔ جانا مردے کے پاس ہے، جانا قبر کے پاس ہے، لیکن یہ لیول ہے ان کا ان مردوں کے سامنے پیش ہونے کا، ان کے مزاروں پہ، درباروں پہ، قبروں پہ جانے کا۔ مجھ سے جو میرے باطن نے سرگوشی کی اس ایک نقطے کو لے کر، جب میں میڈیٹیٹو موڈ میں خداوند کے حضور بیٹھا ہوں، کہ یہ اگر مردوں کی عبادت اس طرح سے کر سکتے ہیں تو پھر زندہ کی کیسی ہونی چاہیے۔ Praise the name of the Lord۔ آئیے زندہ خدا کی عبادت مل کر کریں۔ آپ اپنی روح میں آزاد ہیں، اپنی جگہ پر خدا کی حضوری میرا ایمان ہے آپ کو چھوتی چلی جائے گی۔ آپ نے ریسپونڈ کرنا ہے روح القدس کو، پنجابی، اردو، انگلش، آسمانی زبانیں، جیسے آپ کو توفیق میسر آئے آپ نے روح القدس کو ریسپونڈ کرنا ہے۔ آپ نے اس میں ڈوبتے چلے جانا ہے، اس میں بھیگتے چلے جانا ہے، اس میں سوک ہوتے چلے جانا ہے۔ ہمارا ہم تینوں بھائیوں کا مقصد آپ کو ہمارے ساتھ نہیں بلکہ خدا باپ کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے۔ ہم سب ایسا ممکن کریں روح القدس کے پاک مقام سے گائیڈ ہو کر ہم پاک ترین مقام میں چلے جائیں، جہاں ہم اپنے باپ کی پریزنس کو بڑی کلیرٹی کے ساتھ، بڑی خوبصورتی کے ساتھ اپنے باطن میں ایکسپیرینس کر سکیں، اور اس کی تعظیم، اس کی بزرگی، اس کی حشمت، اس کی قدوسیت ہمارے باطن میں، ہماری سوچ و خیالات میں، ایموشنز میں سرائیت کر جائے۔ And that process has already begun. You just be a part of it. You just make yourself available. Hallelujah. دائم یہوہ یا رب، دائم یہوہ یا رب، قائم ہے تخت تیرا، تو واسطے نیا دے، تو واسطے نیا دے، تخت اپنا ہے بچھایا، دنیا دا تو کرے گا انصاف سچا یا رب، دنیا دا تو کرے گا انصاف سچا یا رب، انصاف سچا یا رب، سچے آئی نال ہوندے، سچے آئی نال ہوندے، قوماں دے فیصلے سب، سچے آئی نال ہوندے، قوماں دے فیصلے سب، اچ کردہ خون دی جد اونانو یاد کردہ، پچھ کردہ خون دی جد اونانو یاد کردہ، اونانو یاد کردہ، فریاد عاجزاں دی، فریاد عاجزاں دی، ہرگز نہیں ہو بھلدا، فریاد عاجزاں دی، ہرگز نہیں ہو بھلدا، دائم یہوہ یا رب، قائم ہے تخت تیرا، تو واسطے نیا دے، تخت اپنا ہے بچھایا۔ ہمنگ کے ساتھ ایک خوبصورت ہمنگ کورس کے ساتھ میں 46 زبور مقدسوں کے ساتھ مل کر گاتا ہوں۔
ہمنگ آپ اپنی اپنی جگہوں پہ گنگنائیں، میں ریپیٹ کروں گا، لائنز بھی ریپیٹ ہوں گی، 46 ہم مل کے گا رہے ہیں۔ رب ساڈھا زور ہے تے نالے ساڈھی ہے بنا دے مدد ہو سکتیاں وچ جیڑا ساڈھا ہے خدا رب ساڈھا زور ہے تے نالے ساڈھی ہے بنا دے مدد ہو سکتیاں وچ جیڑا ساڈھا ہے خدا رب ساڈھا زور ہے اس لئی کچھ ڈر نہیں پاویں زمین جاوے الٹ اس لئی کچھ ڈر نہیں پاویں زمین جاوے الٹ سارے پربت رڑ کے پاویں سارے پربت رڑ کے پاویں وچ سمندر بیڑ جا رب ساڈھا زور ہے تے نالے ساڈھی ہے بنا دے مدد ہو سکتیاں وچ جیڑا ساڈھا ہے خدا ایک ندی ہے تارا جدیاں شہر نو خوش کر دیاں ایک ندی ہے تارا جدیاں شہر نو خوش کر دیاں پاک رب دے مسکنانو پاک رب دے مسکنانو جس دا مالک ہے خدا رب ساڈھا زور ہے تے نالے ساڈھی ہے بنا تے مدد ہو سکتیاں وچ جیڑا ساڈھا ہے خدا رب ساڈھا زور ہے ہاللویا خداوند تیری شکر گزاری تیری حضوری کے لیے، تیرے کھلے ہوئے آسماں کے لیے، تیرے پاک جلالی فرشتوں کے لیے، تیرے مقدسوں کے تیری حضوری میں فراہم کیے جانے کے لیے، تیرے خادموں کے لیے، ملک پاکستان کے لیے، یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے لیے، باقی تمام ریجنز کے لیے جہاں جہاں سے تیرے بچے تیرے ساتھ خدا تیری بارگاہ میں ہم اکٹھے ہیں تیری عبادت تیری پرستش کرنے کے لیے۔ ہم سب مل کر ایک دوسرے کے گھرانوں خاندانوں کو تیرے حضور لفٹ اپ کرتے ہیں اور شکر گزاری کرتے ہیں۔ یس خداوند، ہم ایماندار ہوتے ہوئے مسیح میں ایک بڑا خاندان ہوتے ہوئے ایک دوسرے کے لیے، ایک دوسرے کی زندگیوں کے لیے، ایک دوسرے کے اندر موجود گفٹنگز کے لیے، بلاووں کے لیے، تیرے فضل کے لیے، تیرے بڑھے ہوئے ہاتھ کے لیے، تیری وفاؤں کے لیے خدا جو انکنڈیشنل ہیں اور جن کا سیکوینس کبھی سیزن آف نہیں ہوتا۔ ہماری وفائیں مشکوک ہوتی ہیں بٹ تو سدا باوفا ہے۔ ہم تیری غیر مشروط محبت کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تجھے مبارک کہتے ہیں، تجھے دھنواد کرتے ہیں۔ بدل و جان
खुदावन कुदूस खुदा इन फिजाओं में तेरी वडियाई करते हैं, तेरी बुजुर्गी और कुदूसियत का चर्चा करते हैं, तेरे कुदूस और यहोवा होने का, पाक होने का, कौमों के रब होने का चर्चा करते हैं, ऐलान करते हैं। जो कुछ सलीब पर हुआ उसके लिए तुझे सजदे करते हैं। तूने हमारे लिए खुदावन खुदा बंदोबस्त कर दिया बहाली का, अब्दी जिंदगी में शामिल करने का। हम इसलिए तेरी परस्तिश इबादत नहीं कर रहे कि हमें अपनी जिंदगी चाहिए, हम इसलिए तेरी परस्तिश कर रहे हैं कि हमें अपनी जिंदगी मिल चुकी है। मसीह में हम अब्दियत के वारिस हैं। हालेलुया। हम अपने दिलों से, अपने होंठों से, अपने रूबतों जानों से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तुझे धन्यवाद कहते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं। मुकद्दसों की जमात तेरी हजूरी में अपनी आवाज को बुलंद करती है और तेरी मदह करती है, तेरे हजूर हालेलुया के नारे बुलंद करती है, तेरी शुक्रगुजारी, तेरी तमजीद, तेरी जय जयकार पुकारती है। हालेलुया, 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 हालेलुया। तेरी मीठी जुबान, ये बेगाना जुबान, जो मैं कह ना सकूं वो तू करता बयां, वो तू करता बयां। जब तू जुम्बश करे हम पे छाया रहे, रूहे पाक हम परस्तिश यूं करते रहे, रूहे पाक हम परस्तिश यूं करते रहे। जब तू जुम्बिश करे, हालेलुया, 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 हालेलुया। तू बताता रहे, तू सिखाता रहे, दे जलाल हम मसीह को मसा से तेरे। तू बताता रहे, तू सिखाता रहे, दे जलाल हम मसीह को मसा से तेरे, हम मसा से तेरे। जब तू जुम्बिश करे हम पे छाया रहे, रूहे पाक हम परस्तिश यूं करते रहे, रूहे पाक हम परस्तिश यूं करते रहे। जब तू जुम्बिश करे, हालेलुया, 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 हालेलुया। मेरे ख्यालों की दुनिया में, मेरी सोचों सांसों में, मेरे ख्यालों की दुनिया में, मेरी सोचों सांसों में, मेरी सोचों सांसों में, यीशु नाम से बरकत आती रहे, हम तेरी परस्तिश करते रहे। यीशु नाम से बरकत आती रहे, हम तेरी परस्तिश
کرتے رہیں تیرے پیار کی چھایا چھائے رہے ہم، تیری پرستش کرتے رہیں تیرے رحم کی پروا چلتے رہے ہم، تیری پرستش کرتے رہے، تیری صلیب سے پاک لہو سے اور کلام کی خوشبو سے، تیری صلیب سے پاک لہو سے اور کلام کی خوشبو سے، اور کلام کی خوشبو سے اندھیاروں میں جوتی جلتی رہے ہم، تیری پرستش کرتے رہیں تیرے پیار کی چھایا چھائی رہے ہم، تیری پرستش کرتے رہیں ہم، تیری پرستش کرتے رہیں ہم، تیری پرستش کرتے رہیں۔ ہاللویا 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 آمین، مل کر کہیں ہاللویا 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 آمین، سجدوں میں جھک جاؤں، سجدوں میں جھک جاؤں تیرے حضور، تیرے حضور، تیرے حضور، تیرے حضور، تخت تیرا لگا ہوا، تخت تیرا لگا ہوا، تو مجھ سے نہیں ہے دور، تو مجھ سے نہیں ہے دور، ہاللویا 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 آمین، ہاللویا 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 آمین، تو میرے دن اور رات، تو میرے شام و سحر، تو میرے دن اور رات، تو میرے شام و سحر، تجھ میں میں ڈوبا رہوں، ہر پل تو آئے نظر، تجھ میں میں ڈوبا رہوں، ہر پل تو آئے نظر، دنیا کا تو ہے نور، دنیا کا تو ہے نور، تو مجھ سے
مجھ سے نہیں ہے دور. ہاللویا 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 آمین. سجدوں میں جھک جاؤں سجدوں میں جھک جاؤں تیرے حضور تخت تیرا لگا ہوا تخت تیرا لگا ہوا تو مجھ سے نہیں ہے دور تو مجھ سے نہیں ہے دور. ہاللویا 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 آمین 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 آمین. تخت تیرا لگا ہوا ہے, آسمان تیرا کھلا ہوا ہے, تیرے لوگ تیری حضوری سے آسودہ کیے جا رہے ہیں. شکر گزاری کے لیے جو ہمارے درمیان اسٹیبلش ہو چکی ہے. شکر گزاری تیری تمجید. آپ سب لوگ میرے ساتھ ہیں. Praise the name of the دل پہ بہت کچھ ہے, لیکن نبیوں کی روحیں نبیوں کے تابع ہیں. میں ان کی حضوری میں اپنے پیارے بھائی خدا کے بندے خدا کے رسول میں کو واپس میٹنگ لوٹانے سے پہلے 2 آیات. اچھا چلیں, آپ کے دل میں کوئی گیت, کوئی زبور, کوئی غزل ہے تو وہ بتائیے. میں آپ کی خدمت میں خدا ان کی حضوری میں اسے گنگنانے کی کوشش کروں گا اگر مجھے یاد ہوئی تو. اس کے بعد میں میٹنگ بھائی کو واپس دوں گا. جی دل تو چاہ رہا ہے کہ جو آپ گا رہے ہیں آپ ایسے ہی گاتے رہیں اور ہم سنتے رہیں. کچھ خاص اس وقت نہیں ہے دل میں, لیکن آپ کچھ 5 منٹ 10 منٹ اور لے سکتے ہیں. ابھی 11 ادھر کے 11 بجے تک آپ ورشپ کریں, پھر ہم بھائی میتھیو کو لیں گے کلام سننے کے لیے. اس سے پہلے ایک حوالہ چھوٹا سا میں چاہتا ہوں میں پڑھ لوں جو میں شروع میں پڑھ رہا تھا. زبور 95 اگر آپ سب میرے ساتھ نکال لیں. سیمز 95 اس کی پہلی 6 آیات ہم خدا کے کلام میں سے دیکھیں گے. زبور 95 اور ہم اسی فیز میں سے گزر رہے ہیں, اس لیے میرا بڑا دل چاہ رہا ہے کہ ہم اس کو ایک بار پڑھ بھی لیں. خدا کے کلام سے ہمیں تقویت ملے گی. آؤ ہم خداوند کے حضور نغمہ سرائی کریں, اپنی نجات کی چٹان کے سامنے خوشی سے للکاریں. شکر کرتے ہوئے اس کے حضور میں حاضر ہوں, مزمور گاتے ہوئے اس کے آگے خوشی سے للکاریں. کیونکہ خداوند خدائے عظیم ہے اور سب الہوں پر شاہ عظیم ہے. زمین کے ٹھہراؤ اس کے قبضہ میں ہے, پہاڑوں کی چوٹیاں بھی اس کی ہیں. سمندر اس کا ہے, اسی نے اس کو بنایا, اور ہم اسی کے ہاتھوں نے خشکی کو بھی تیار کیا. آؤ ہم جھکیں اور سجدہ کریں اور اپنے خداوند کے حضور گھٹنے ٹیکیں. خداوند کے کلام پڑھے اور سنے جانے سے ہم سب برکت پائیں. آمین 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 آمین. جی بھائی, یہ آخری آیت پڑھتے پڑھتے میرا دل چاہے اگر آپ گیت گا لیں کہ سجدوں پہ سجدے کروں, اگر آپ اس کی چند آیات گا سکیں. آتا ہوں تیرے حضور. اوکے لال جی ٹھیک ہے, میں کوشش کرتا ہوں. Praise. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. میرا ایمان ہے کہ جیسے میں خدا کی حضوری کو محسوس کر رہا ہوں, جتنے اس وقت لائیو ہمارے ساتھ ہیں وہ سب بھی خدا کی حضوری کو ویسے ہی محسوس کر رہے ہیں. یہاں تک کہ خدا کی حضوری میرا ایمان ہے کہ وہ ہر وقت ہر جگہ رہتی ہے, ہمیں اس کی حضوری میں آنا پڑتا ہے. وہ
وہ ہمارے ساتھ نہیں آتا. وہ تو موجود ہے. زبور 139 میں داؤد کہتا ہے کہ میں تیری حضوری سے بچ کر کہاں جاؤں. آمین. ہمیں ایکچولی اس کی حضوری میں آنا ہوتا ہے. وہ موجود ہے. تو جیسے ہم اس کی پریزنس میں اس وقت ہیں, میرا ایمان ہے کہ جو بعد میں بھی دیکھیں گے, جو لائیو نہیں ہے ساتھ, وہ بھی اسی طرح کی پریزنس کو محسوس کریں گے. جی آمین آمین. ڈیفینیٹلی ڈیفینیٹلی. ہاللیلویا. آسمان ہے تخت تیرا, دھرتی چوکی تیری. آسمان ہے تخت تیرا, دھرتی ہے چوکی تیری. بدلا نہ بدلے کبھی, ایسی ہے ہستی تیری. بدلا نہ بدلے کبھی, ایسی ہے ہستی تیری. یسوع پاک ہے, تو پاک ہے, سجدوں پہ سجدے کروں. یسوع پاک ہے, تو پاک ہے, سجدوں پہ سجدے کروں. تیری حضوری میں جھکتا رہوں, تیری حضوری میں جھکتا رہوں, سجدوں پہ سجدے کروں. سجدوں پہ سجدے کروں, سجدوں پہ سجدے کروں. پھر میں نے تخت کے سامنے فرشتوں کی ایک بڑی بھیڑ دیکھی, جن کا شمار کرنا ناممکن تھا. 24 بزرگ دیکھے, مقدسوں کی بڑی جماعت دیکھی, جو شمار میں لاکھوں اور کروڑوں تھے. وہ منہ کے بل گرے اور سجدہ کیے, خدا کو سجدہ کیے, برے کو سجدہ کیے. حشمت اور بزرگی اور تمجید اور قدرت کے لائق ہمارا خدا ہے, ذبح کیا ہوا برا ہے. تمجید عبدالآباد, عبدالآباد, عبدالآباد اسی کی ہو. اور سب کہیں آمین. حکمت کا منبع ہے تو, پیار کا دریا ہے تو. حکمت کا منبع ہے تو, پیار کا دریا ہے تو. رحمت کا چشمہ ہے تو, طوفان میں ساحل ہے تو. رحمت کا چشمہ ہے تو, طوفان میں ساحل ہے تو. یسوع پاک ہے, تو پاک ہے, سجدوں پہ سجدے کروں. برا ہے بے عیب تو, ببر یہودا کا تو.
के ऐब तू बब्बर यहूदा का तू अल्फा ओमेगा भी तू मेरा भरोसा है तू अल्फा ओमेगा है तू मेरा भरोसा है तू यीशु पाक है तू पाक है सजदों पे सजदे करूं यीशु पाक है तू पाक है सजदों पे सजदे करूं तेरी हुजूरी में झुकता रहूं तेरी हुजूरी में झुकता रहूं सजदों पे सजदे करूं पे सजदे करूं सजदों पे सजदे करूं सजदों पे सजदे करूं हालेलुया। जी भाई गुलफराज, एक बहन ने रिक्वेस्ट की है, रहमत नाल है भरया होया, उसकी 2 आयत गा के भाई मैथ्यू इज वेटिंग। है हम जानते हैं राम से भरा हुआ है या गुस्सा ते करण दे विच है उठीमा प्यारत उसदा है डाढ़ा गुस्सा ते करण दे विच है उठीमा प्यारत उसदा है डाढ़ा रहमत नाल है भरिया होया पाक यहोवा साढ़ा रहमत नाल है भरिया होया पाक यहोवा साढ़ा जेड़ी साढ़ी है बुराई ते हासलूक न करदा जेगी साड़ी है बुराई ते हासलूक न करदा साडे पापा वांगर सानू बदला नहीं हो देदा साडे पापा वांगर सानू बदला नहीं हो देदा रहमत नाल है भरिया होया पाक यहोवा साढ़ा आमीन आमीन। आए हम मेरा दिल चाह रहा है कि आप दुआ में रहनुमाई करें। अब हम कलाम के लिए भाई मैथ्यू को भी साथ लेंगे और
آپ جی ٹھیک. کلام کے لیے آج پہلے ہم آج کی ورشپ کے لیے خدا کی شکر گزاری کریں گے، اور پھر خدا کے کلام کے لیے ہم اپنے آپ کو پیش کریں گے، خدا کے خادم کو اس کے ہاتھوں میں دیں گے، اپنے دلوں کو تیار کریں گے. بھائی پلیز لیڈ کیجیے دعا. ہاللویا. شکریہ خدا اس پریویلیج کے لیے کہ تیرے مقدسوں کے ساتھ مل کر میں پھر تیرے حضور فراہم کیا گیا ہوں. خداوند ہم نے جی بھر کے تیری ستائش، تیری تمجید، تیری شکر گزاری کی ہے، اور ہم اس سلسلے کو رکنے نہیں دیں گے. ہم خدا عبادتوں میں، سیشنز میں نہیں، بلکہ اپنی زندگی میں، اپنے کردار سے، اپنی زندگی کے تمام شعبوں میں تیری پرستش کو جاری رکھیں گے. تجھے اپنی زندگی میں پہلا درجہ دینے کے وسیلے سے خدا تجھے ہر طرح سے تیری تعظیم اپنے کام سے، کلام سے، طرز زندگی سے خدا دیتے ہوئے ہم تیری پرستش جاری رکھیں گے. شکریہ خدا ہمیں اپنا بنانے کے لیے، شکریہ ہم سے محبت میں پہل کرنے کے لیے. شکریہ خدا کہ ہم تیری عدالت سے باعزت بری کروا دیے گئے ہیں. ہم تیرے مخالف نہیں ہیں، بلکہ تیرے بیٹے ہیں، تیری بیٹیاں ہیں، اور خدا تیری چنی ہوئی قوم ہے، برگزیدہ نسل ہے، شاہی کاہنوں کا فرقہ ہے. خداوند اس عزت کے لیے، اس اعزاز کے لیے، اس آنر کے لیے جو یسوع مسیح میں ہو کر ہم سب کو مل گیا، ہم سب تجھے سجدے کرنے سے باز نہیں آئیں گے. اپنی زندگی کے تمام ایام ہم تیری پرستش کرتے رہیں گے، تیری شریعت میں دل لگائے رکھیں گے، تیرے دل کی باتوں کو خدا سنیں گے، اور انہیں خدا اپنی زندگی میں خدا حتمی پرائرٹی دیں گے. یہ ہمارا اپنے آپ سے تیری حضوری میں عہد ہے، اور تیری شکر گزاری ان ساری الہی پروویژنز کے لیے، تیرے فضل کے لیے. خداوند ہمیں طاقت بخشنے والے خدا، تقویت بخشنے والے آسمانی پتا، شکریہ کہ یہ سب ہم تجھ ہی میں ہو کر، تیرے کلام ہی کی قدرت کو حاصل کر کے، اس کے اثر کو حاصل کر کے، اس سے تعلیم پا کر، اس سے زور پا کر کرنے کے لائق ٹھہرتے ہیں. ٹرانسفارم ہوتے چلے جانے کے اس خوبصورت پروسیس میں آج ہم تیری برکت کو، تیری نزدیکی کو نیکسٹ لیول پہ ایکسپیرینس کرنا چاہتے ہیں. سب ایماندار مل کر تیرے بندے کے لیے، جسے تو نے قدرت سے، دلیری سے اور اپنے پاک بلاوے سے بڑی غیوری میں بلایا ہوا اور اسٹیبلش کیا ہوا ہے، اسے استعمال کرتا ہے بادشاہی کی وسعت کے لیے. خداوند جھپٹ کر آگ سے روحوں کو نکال لینے اور تیری بادشاہی میں، تیری حضوری میں لے آنے کے لیے ہم اپنے بھائی کی خدمت کے لیے تجھے اڈور کرتے ہیں. خداوند تجھے تھینک یو بولتے ہیں، تجھے سجدے کرتے ہیں، تیری بدل و جان شکر گزاری کرتے ہیں، اور ہم سب مقدسین مل کر اپنے بھائی کے لیے، اس کی زندگی کے لیے، خداوند اس کے حال اور مستقبل کے لیے شکر گزاری کرتے ہوئے اسے تیری پاک سپردگی میں، اسے تیری محافظت میں دیتے ہیں. تو ہمارا ہراول چنڈاول ہے، تو اپنے بندے کا حامی ہے، ناصر ہے، اس کی خدا چھپنے کی جا ہے، اس کی مضبوط چٹان ہے، اس کا محکم قلعہ ہے، اس کا اونچا برج ہے. ہاللویا. ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو اپنے خادموں کی پالنا اور پرورش کرنے والا رب ہے. خداوند تیرے بیٹے کے لیے، اس کی خدمت کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہوئے ہم تیری آواز کے لیے شنوا ہیں، بھوکے ہیں، پیاسے ہیں. ہماری اصلاح کر، ہماری تربیت کر. ہم حاضر ہیں، ہم تیرے بندے کے وسیلے تجھے سننا چاہتے ہیں. یسوع مسیح ناصری کے نام میں یہ دعا مانگتے ہیں. آمین آمین. آمین. بہت شکریہ بھائی گلفراز. اس سے پہلے کہ میں بھائی میتھیو کو فرنٹ سکرین پہ لے کے آؤں، آپ کے لیے خدا کا شکر گزار ہوں، اور آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آج آپ نے وقت نکالا، ہمارے ساتھ آئے. ورشپ میں ہم سب نے بہت برکت پائی، اور میں نے خاص طور سے اس کی حضوری کو گہرے طور پر محسوس کیا، اور ایک الگ ہی ریل میں، ایک الگ ہی دنیا میں فیل کیا. خداوند آپ کو اور زیادہ برکت دے، اور زیادہ اپنے جلال سے بھر کے استعمال کرے. اب I would request بھائی میتھیو کہ وہ ہمارے ساتھ کلام شیئر کریں گے. خدا کے کلام کو ہم
खुदा की मीठी बातों को शेयर करें। जी भाई मैथ्यू। जी खुदा यसू के अजीम और कादिर नाम में एक बार फिर से आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। खुदा रूल कुछ के सुपुर्द करना चाहूँगा। अगरचे कलाम के लिए दुआ हो चुकी है, लेकिन जैसा कि मेरी आदत है कि हमेशा मैं कलाम सुनाने से पहले खुदा रूल का शुक्रिया अदा करता हूँ और हमेशा अपनी खुदी का इनकार करता हूँ, क्योंकि मैं कुछ भी नहीं हूँ। तो चंद सेकंड्स के लिए प्लीज आंखें बंद कीजिएगा ताकि हम खुदा रूल उसका शुक्रिया अदा कर सकें इस बात के लिए कि वो हमारा उस्ताद है, हमारा रहनुमा है, हमें सिखाता है, हमारी तरबियत करता है। जी आंखें बंद कीजिएगा। खुदा रूल कुछ एक बार फिर से मैं तेरे पास आता हूँ और इस बात का इकरार करता हूँ कि मैं कुछ भी नहीं, मैं किसी काम का नहीं हूँ, मेरा वकार, मेरा मेयार कुछ नहीं, मैं एकदम सिफर हूँ। खुदा कुछ इसी सबब से मुझे तेरी जरूरत है। तुझसे इल्तिजा करता हूँ खुदा कुछ के तू मुझे इस्तेमाल कर ताकि तेरे लोगों के लिए बाइस प्रकट ठहर सके। खुदा कुछ जो कुछ तू मुझसे कहलवाना चाहता है जरूर कहलवाना, और जिन बातों के कहने से तू मुझे बाज रखना चाहता है जरूर बाज रखना। खुदा जो बातें मेरे मुंह से निकले तेरी मर्जी के ऐन मुताबिक निकले और सुनने वालों के लिए बाइस बरकत ठहरे। जो लाइव सुन रहे हैं उनके लिए भी और जो बाद में भी सुनेंगे उनके लिए भी खुदा, और जो सुनने वाले हैं उनके दिलों को, उनके जहनों को, उनकी जिंदगियों को जरखेज जमीन बना, ताकि जब ये कलाम का बीज उनकी जिंदगियों में बोया जाता है खुदा तो ये फले और बड़े और 100 गुना फल ले। खुदा यीशु मसीह के कभी का देना। आमीन आमीन आमीन। जी आज जब मैं सरमन की तैयारी कर रहा था तो मैंने सोचा कि मैं ज़बूर 91 के ऊपर साम 91 जो है उसके ऊपर खुदा के कलाम में से आपके साथ शेयर करूंगा, जहां पर लिखा है कि जो हक ताला के पर्दा में रहता है वो कादरे मुतलिक के साया में सुकूनत करेगा। और उसमें सबसे बड़ा सवाल यही था कि कौन है जो हक ताला के पर्दा में रहता है। जब इस बात को हम समझ जाएं तो फिर आगे जो उस ज़बूर की ब्लेसिंग्स हैं, उस ज़बूर के जो प्रॉमिसेस हैं, उनको भी हम समझ जाते हैं। लेकिन जो मौजूदा सूरत हाल है उसको देखते हुए मुझे एक कन्विक्शन ये मिली कि उस सूरत हाल के मुतालिक खुदा के कलाम में से जो हमें सीखने को मिलता है उसे आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो उसके लिए हम लूका की अंजील, लूका रसूल की मार्फत लिखी ये अंजील 18वां बाब उसकी 18 से 30 आयत तक जो है उसकी तलावत करेंगे। यहाँ पर लिखा है, फिर किसी सरदार ने उससे ये सवाल किया, यानी कि यीशु मसीह से, फिर किसी सरदार ने उससे ये सवाल किया कि ऐ नेक उस्ताद, मैं क्या करूं ताकि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं। यहां पर हमेशा की जिंदगी की बात है। यीशु ने उससे कहा, तू मुझे नेक क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। अच्छा, यहां पर मैं रुकना चाहूंगा थोड़ा। आपको पता है कि मेरी ये आदत है कि जब भी कलाम खुदा में से अगर से एक मखसूस मौजू होता है जिस पर मैंने बात करनी होती है, लेकिन जब उसको कॉन्टेक्स्ट में पढ़ रहे होते हैं हम, तो उससे मुतल्लिका जितने उस कॉन्टेक्स्ट में जितने भी सवालात आते हैं, मेरी आदत है कि उनको एड्रेस करके आगे जाना जो है मुझे अच्छा लगता है। अब ये एक ऐसी आयत है, एक ऐसा हवाला है जहां तक अभी हमने पढ़ा है। इसको कोट करके अक्सर गैर अक़वाम और जो यीशु मसीह को खुदा नहीं मानते वो कहते हैं कि देखें यहाँ पर यीशु मसीह अपने खुदा होने का इनकार कर रही है। एक शख्स आता है और वो यीशु मसीह को कहता है नेक उस्ताद, और यीशु मसीह उससे कहते हैं तू मुझे नेक क्यों कह रहा है? मैं तो नेक नहीं हूँ, नेक तो सिर्फ खुदा है। तो लोग क्या करते हैं, अक्सर इस हवाले को पेश करके कहते हैं यीशु को तो यही नहीं पसंद कि कोई उसे नेक कहे, और आप मसीह जो है खुदा बनाकर बैठे होंगे। तो खैर यहाँ पर बात कुछ और है। अगर आप ये साया नबी का सीफा उसका 64 बाब और उसकी 6 नंबर आयत पढ़ें तो वहां पर दरअसल लिखा हुआ है कि हमारी जो रास्तबाजी है वो खुदा के हुजूर नापाक है, धजियों की, गंदी धजियों की मान्यता है। इसे पैराफ्रेज करके मैं बता रहा हूँ। दूसरे लफ्जों में जो यहूदी भी इस बात को समझते थे कि जो शख्स इतना पाक हो, यानी कि दुनिया की नजर में इतना पाकीज़गी से जिंदगी गुजार रहा हो कि लोग उसको देखकर हाजी साहब भी कहना शुरू कर दें। लोगों की नजर में वो हाजी साहब चाहे बन जाए, लेकिन उसके पाकीज़गी को, उसके हाजी साहब होने को जब हम खुदा की पाकीज़गी के साथ उसका मुआवजना करेंगे तो उसकी पाकीज़गी जो है वो गंदी धजियों की माने नजर आएगी। खुदा इतना पाक है, तो इसलिए चूंकि खुदा पाक है तो सिर्फ वही नेक है और कोई नेक नहीं हो सकता।
اب ایک یہودی جو اس بات کا قائل تھا، جس کی تعلیم کا یہ حصہ تھا کہ خدا کے سوا اور کوئی نیک نہیں ہے، وہ خدا یسوع مسیح کو روانگی میں آ کر جب کہہ گیا کہ آئے نیک استاد میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں، تو خدا یسوع مسیح اصل میں اس کو جھنجھوڑ رہے ہیں، اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ تو مجھے نیک کہہ رہا ہے، تو تجھے پتہ ہے تو کیا کہہ رہا ہے؟ نیک. تم لوگ تو مانتے ہو کہ نیک کوئی بھی نہیں ہے خدا کے علاوہ، تو جب تو مجھے نیک کہہ رہا ہے تو دوسرے لفظوں میں مجھے خدا کہہ رہا ہے، کیونکہ خدا کے علاوہ کوئی اور نیک نہیں ہے. تو یہاں پر یہ نہیں لکھا، اصل میں جو تنقید کرنے والے ہیں، اعتراض کرنے والے ہیں، وہ اپنے سے کچھ الفاظ اس آیت میں ڈال دیتے ہیں کہ یسوع مسیح نے تو اسے کہا میں نیک نہیں ہوں. یسوع مسیح نے کہیں بھی نہیں کہا کہ میں نیک نہیں ہوں. انہوں نے یہ کہا کہ تو مجھے نیک کیوں کہتا ہے، یہ سوال اس سے پوچھا ہے، جبکہ نیک تو جو ہے وہ صرف خدا ہے. دوسرے لفظوں میں اگر تم مجھے نیک کہہ رہا ہے تو اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ میں خدا ہوں. آگے چلتے ہیں. خدا یسوع مسیح اس کے بعد 20ویں ایسے پڑھتے ہیں، کہتے ہیں تو حکموں کو تو جانتا ہے، زنا نہ کر، خون نہ کر، چوری نہ کر، جھوٹی گواہی نہ دے، اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کر. اس نے کہا میں نے لڑکپن سے ان سب پر عمل کیا ہے. یسوع نے یہ سن کر اس سے کہا ابھی تک تجھ میں ایک بات کی کمی ہے، اپنا سب کچھ بیچ کر غریبوں میں بانٹ دے، تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا، اور آ کر میرے پیچھے ہو لے. یہ بڑی خاص بات ہے، اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور میں اب چونکہ اس مقام پر پہنچ چکا ہوں، اس حوالے میں جو مقصد تھا یا جو وجہ تھی کہ اس حوالے کو شیئر کر رہا ہوں میں آپ کے ساتھ خدا کے کلام میں سے، تو میں وجہ بھی بتاتا چلوں. جب سے یہ کوارنٹین کا معاملہ شروع ہوا ہے، جب سے یہ وبا پھیلی ہے اور لوگ آئسولیشن میں چلے گئے ہیں، لاک ڈاؤن جو ہے اس کو آبزرو کر رہے ہیں لوگ، خصوصی طور پہ پاکستان جیسے ممالک میں، تو بہت سارے مسیحی جو ہیں ان کے پاس دوسری اقوام کے لوگ جاتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ آپ مسیح یسوع کو چھوڑو، مسیحیت کو چھوڑو، ہمارا مذہب قبول کرو، ہمارا مذہب قبول کرو گے، ہمارا کلمہ پڑھو گے تو ہم آپ کو راشن دے دیں گے. اور ہوتا کیا ہے کہ لوگ مسیح یسوع کو چھوڑ دیتے ہیں راشن کی خاطر. میں ایک بات کے لیے خدا کا مشکور ہوں کہ بہت زیادہ پادری صاحبان، سب نہیں، بہت زیادہ پادری صاحبان اور بہت زیادہ جو ویلفیئر آرگنائزیشنز ہیں وہ ڈھونڈ کر لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں، بہت زیادہ لوگوں تک ریچ آؤٹ کر رہے ہیں، وہ لوگوں تک پہنچ رہے ہیں، لوگوں کو راشن دے رہے ہیں. جیسے ہی ان کو پتہ چلتا ہے کہ جو ہے وہ کسی کو مدد چاہیے، اس تک پہنچتے ہیں اور اس کی مدد کرتے ہیں. آج صبح مجھ سے کسی نے رابطہ کیا فیس بک کے اوپر اور بتایا کہ پچھلے 2 مہینے سے ہمارے پاس کیونکہ جاب نہیں ہے، اس بھائی نے کہا کہ میرے پاس جاب نہیں ہے، تو اس سبب سے ہم لوگ اپنے گھر کا راشن بیچ کر اپنے گھر کا سامان بیچ کر تو 2 مہینے سے راشن لے کر آنے ہیں، گزر بسر کر رہے ہیں. اور وہ پڑھ کر مجھے بہت دکھ ہوا. میں نے فیس بک کے اوپر اپنے اسٹیٹس لگایا اور میں نے کہا کہ اگر کوئی کراچی میں ان کی مدد کر سکتا ہے تو ضرور کرے. مجھے فوری طور پر 3 لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا اور رابطہ کرنے کے بعد انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ ان کی ڈیٹیلز دیں. جب میں نے ڈیٹیلز دی تو انہوں نے فوری طور پہ رابطہ بھی کیا اس بھائی سے، اور خدا کی فضل سے کل دوپہر تک اس بھائی تک مدد پہنچ جائے گی. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے لوگ ایکٹیولی سپورٹ کر رہے ہیں ان مسیحیوں کو جو اپنی مدد آپ نہیں کر سکتے ان دنوں میں، اور ہمیں کرنا بھی چاہیے، جیسا کہ پچھلے سرمنز میں بھی اس پہ ہم مفصل بات کر چکے ہیں. تو اب جو لوگ مسیح یسوع کو چھوڑ رہے ہیں راشن کی خاطر، ان کی وجہ سے یہ بات میرے دل میں آئی کہ مجھے کنوکشن ملی کہ میں کلام کے اسی حصے کو آج آپ کے ساتھ شیئر کروں. خدا یسوع مسیح کو، ان کی محبت کو جو انہوں نے ہم سے کی، ان کی بادشاہی کو، ان چیزوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک حوالہ ہے، ایک پرفیکٹ مقام ہے نئے عہد نامہ میں، جس کو پڑھ کے ہمیں اس کی اچھی سمجھ آ جاتی ہے. اب ایک امیر شخص خدا یسوع مسیح کے پاس آتا ہے اور خدا یسوع مسیح سے کہتا ہے کہ میں ہمیشہ کی زندگی کیسے حاصل کر سکتا ہوں. خدا یسوع مسیح سے کہتے ہیں کہ تو اپنا سب کچھ چھوڑ دے، تو اپنا پہلے وہ کہتے ہیں کہ تو شریعت پر عمل کر، جو شریعت کے احکامات ہیں ان پر عمل کر، جو شرعی احکامات ہیں ان پر عمل کر. وہ کہتا ہے کہ میں ان سارے احکامات پر تو میں عمل کرتا ہوں آلریڈی. خدا یسوع مسیح کہتے ہیں تجھ میں ایک چیز کی کمی ہے، تو ایسا کر کے اپنا سب کچھ بیچ کر غریبوں میں بانٹ دے اور میرے پیچھے ہو لے. تو پھر کیا ہوگا؟ لکھا ہے 2 باتیں ہم کرتے ہیں کہ آسمان پر خزانہ ملے گا، اور ہاں جب بانٹ دے گا تو آسمان پر خزانہ ملے گا. اب یہ جو شخص ہے، یہ کیا، اس کا جب یہ سنتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ یہ سیڈ ہو جاتا ہے، ایک سیڈ سٹیٹ میں چلا جاتا ہے، وہاں سے واپس چلا جاتا ہے، اس لیے کیونکہ بہت امیر ہوتا ہے.
آپ کو یاد ہوگا متی کی انجیل اگر 22واں باب اگر آپ پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ ایک شرح کا ایک عالم تھا اور خدا نے یسوع مسیح سے اس نے کہا کہ تو ریت میں سب سے بڑا حکم کون سا ہے؟ خدا نے یسوع مسیح نے کہا کہ یہ کہ تو خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ، اور اس کے برابر یہ کہ اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ۔ تو جب آپ خدا سے محبت رکھتے ہیں تو آپ اپنے پڑوسی سے بھی محبت رکھتے ہیں، اور جب آپ یہ دونوں کام کرتے ہیں، خدا سے محبت رکھتے ہیں خصوصی طور پہ، تو آپ اس کی نجات کو بھی قبول کرتے ہیں، آپ سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں خدا کے لیے۔ اور یہی یسوع مسیح سے کہہ رہے تھے کہ سب کچھ چھوڑ کے، اپنی دولت چھوڑ کے اسے غریبوں میں بانٹ، میرے پیچھے آ جا۔ اور یہ اس کو سب سے مشکل کام لگا تھا، جو آج بہت سارے مسیحیوں کو، ان تمام لوگوں کو جو اپنے آپ کو مسیحی کہتے ہیں، جو مسیحی ہونے کے دعوے دار ہیں، ان سب پر اس بات کا اطلاق ہوتا ہے۔ بہت مشکل ہے سب مسیحیوں کے لیے سب کچھ چھوڑنا مسیح کے لیے۔ بہت سارے ایسے مسیحی ہیں جو چھوڑ سکتے ہیں اور چھوڑا بھی ہے، لیکن ابھی بھی کچھ ایسے مسیحی ہیں جو اس اپنے مسیحی ہونے کو سیریسلی نہیں لیتے، تو یہ کلام ان کے لیے ہے۔ یہ سن کر وہ بہت غمگین ہوا کیونکہ بڑا دولت مند تھا۔ یسوع نے اس کو دیکھ کر کہا کہ دولت مند کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا کیسا مشکل ہے، کیونکہ اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے نکل جانا اس سے آسان ہے کہ دولت مند خدا کی بادشاہی میں داخل ہو۔ اب یہ جو ابھی ہم نے بات پڑھی ہے سوئی کے ناکے والی، اس کے متعلق ایک غلط فہمی یہ پائی جاتی ہے، اکثر لوگ بڑے شوق سے اس کو پیش کرتے ہیں، کہ اصل میں جو یروشلیم کی دیوار تھی اس میں ایک گیٹ تھا جس کا نام تھا سوئی کا ناکا، تو اونٹ اس میں سے گزر نہیں تھا سکتا، تو اونٹ کو گزارنے کا ایک ہی طریقہ تھا کہ اگر اس کے اوپر سے آپ سامان جو لادا ہوتا تھا وہ سامان ہٹا دیں، اتار دیں، تو پھر وہ ہلکا ہو جاتا تھا اور پھر وہ بیٹھ سکتا تھا، تو تھوڑا جھک کر وہ اس گیٹ سے نکل سکتا تھا۔ تو خدا یسوع مسیح نے جب کہا کہ سوئی کے ناکے سے اونٹ کا گزرنا جو ہے وہ آسان ہے، برعکس اس کے کہ امیر شخص جو ہے وہ بادشاہی میں خدا کی داخل ہو، تو لوگ اس کو کہتے ہیں کہ لٹرلی وہاں پر ایک گیٹ تھا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ غلط فہمی ہے۔ خدا نے چاہا تو اس پر مزید کسی وقت ہم بات کریں گے۔ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہاں پر خدا نے یسوع مسیح امپاسبلٹی کی بات کر رہے ہیں۔ یہاں اس کا مطلب یہ نہیں کہ امیر ہونا یا آپ کے پاس پیسہ ہے تو یہ آپ جو ہے یہ بری بات ہے۔ اگر آپ کی پرائیورٹی آپ کی دولت ہے، اگر آپ کی پرائیورٹی آپ کی جو ورلڈلی یعنی کہ دنیاوی آپ کے جو پوزیشنز ہیں، جو کچھ آپ کے پاس ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کا خدا آپ کے پوزیشنز ہیں، آپ کا خدا یسوع مسیح نہیں ہے۔ اور اگر آپ خدا یسوع مسیح کو وہ پرائیورٹی نہیں دے رہے جو اپنی دولت کو دے رہے ہیں یا اپنی پوزیشنز کو دے رہے ہیں یا اپنی خواہشات کو دے رہے ہیں، تو اس کا مطلب آپ خدا کی بادشاہی میں، خدا یسوع مسیح کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے، اس کا یہ مطلب ہے۔ اب آگے جو پطرس رسول ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ پطرس رسول کے بارے میں آپ کو پتہ کہ پطرس رسول جو ہے وہ آؤٹ سپوکن تھے، وہ تمام شاگردوں کی نمائندگی کرتے ہوئے ہمیشہ کوئی نہ کوئی سوال پوچھتے تھے یا پھر کوئی نہ کوئی وہ سٹیٹمنٹ لازمی دیتے۔ تو جب خدا نے یسوع مسیح نے کہا کیونکہ اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے نکل جانا اس سے آسان ہے کہ دولت مند خدا کی بادشاہی میں داخل ہو، تو سننے والوں نے کہا تو پھر کون نجات پا سکتا ہے؟ یہاں پر دیکھیں نجات کی بات ہو رہی، جیسا کہ میں کہہ رہا تھا کہ خدا یسوع مسیح کی بادشاہی میں داخل ہونا جو ہے وہ اس کے لیے مشکل ہے۔ تو سننے والے کہتے ہیں کہ کون نجات پا سکتا ہے؟ اس نے کہا جو انسان سے نہیں ہو سکتا وہ خدا سے ہو سکتا ہے۔ یہاں پر ہمیں ایک بڑا خاص میسج ملتا ہے، وہ یہ کہ نجات آپ کو پتہ پوری دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں ماں سوائے مسیحیت کے، وہ سب اس بات کے قائل ہیں کہ آپ کو نجات حاصل کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ مختلف پریکٹسز ہیں، اپنے آپ کو دکھ دیا جاتا ہے، لمبی لمبی جرنیز کی جاتی ہیں، لمبے لمبے سفر کیے جاتے ہیں ایک جگہ سے اپنی دوسری جگہ جا کر، مذہبی رسومات ادا کی جاتی ہیں، اور پھر بھی اس کے بعد ان کے پاس ایشورنس نہیں ہوتی، اس بات کی یقین دہانی نہیں ان کو ہوتی کہ ہم نجات پائیں گے۔ یعنی آپ کسی بھی مذہب کے پیروکار سے پوچھ کر دیکھ لیں کہ آپ کے پاس نجات کی یا ہمیشہ کی زندگی کی کوئی یقین دہانی ہے، کہ آپ کو اس بات کا علم ہے کہ آپ بچ چکے ہیں یا آپ نجات پا چکے ہیں۔ تو کوئی بھی آپ کو جو ہے وثوق کے ساتھ یا کانفیڈنس کے ساتھ یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہاں جی میں بچ گیا ہوں، ہاں جی میں نے ہمیشہ کی زندگی پا لی، ہاں جی میں خدا کی بادشاہی میں لازمی جاؤں گا، ہاں جی میں نے جنت کا ویزا حاصل کر لیا، ہاں جی میں سورگ میں جاؤں گا۔ کوئی بھی نہیں آپ کو یہ جو ہے وہ یقین دہانی کے ساتھ کہہ سکتا، کانفیڈنس کے ساتھ۔ یہ یقین دہانی، یہ کانفیڈنس صرف انہی کو ملا ہے جنہوں نے خدا یسوع مسیح کو شخصی طور پہ نجات دہندہ قبول
किया। जैसा कि यूहन्ना की अंजील 3 बाब उसकी 16 से 18 आयत में लिखा हुआ है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि इसने अपना एक लौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। यानी कि जो कोई खुदा यीशु मसीह पर ईमान लाता है वो हलाक नहीं होता, वो हमेशा की जिंदगी पा लेता है। और आगे लिखा है जो कोई उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सजा का हुक्म हो चुका, लेकिन जो कोई उस पर ईमान लाता है उस पर सजा का हुक्म नहीं, उस पर से टल जाता है सजा का हुक्म। तो खुदावंद यीशु मसीह ने जब कहा कि जो इंसान से नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता है, तो इसका मतलब ये है कि इंसान जो अपनी निजात खुद नहीं खरीद सकता, चाहे जो मर्जी कर ले। आप दुनिया के तमाम मज़ाहिब में इस बात को देख सकते हैं कि वो सब कुछ करने के बाद भी उनको पता ही नहीं है कि हमने जाना भी है खुदा की बादशाह में या नहीं, हमें जन्नत मिलेगी भी या नहीं, हमें स्वर्ग मिलेगा भी या नहीं। उनको यकीन नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि उनके साथ क्या होना है। तो ऐसी सूरत हाल में खुदा यीशु मसीह कहते हैं जो इंसान से नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता है। यही क्रिश्चियन जो है वो फेथ है, यही क्रिश्चियन मसीही अकीदा है, यही मसीही ईमान है कि हम इस काबिल नहीं है कि अपनी निजात खुद पा सकें। क्यों? इसलिए क्योंकि यशायाह नबी के सीफे में लिखा है कि हमारे जो रास्तबाजी के काम है खुदा के साथ जब उनको कंपेयर किया जाए तो गंदी दर्जियों की माने। तो इस सबब से खुदा ने हम पे तरस खा के अपने बेटे खुदा यीशु मसीह को भेजा जिसने सलीब पर हमारे लिए जान दी। आज जो भी उसको कबूल करता है शख्सी तौर पे अपना निजात, वो हमेशा की जिंदगी का वारिस कहलाता है और उस पर से सजा का हुक्म टल जाता है। और इसलिए खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जो इंसान से नहीं हो सकता, ये इंसान के लिए मुमकिन ही नहीं है कि अपनी निजात कमा सके, वो खुदा से हो सकता है, इसलिए वो खुदा ने किया। और इसी सबब से आगे खुतूत में लिखा हुआ है, गालिबन इफ्सियों के खत में लिखा हुआ है कि तुमको ईमान के वसीला से फजल ही से निजात मिली और ये तुम्हारी तरफ से नहीं है बल्कि खुदा की बख्शिश है। ये खुदा की बख्शिश है निजात जो है, तो ये इंसान से नहीं हो सकता निजात पाना, ये खुदा से ही सिर्फ हो सकता है। आगे पतरस रसूल की जो मैं बात कर रहा था, पतरस रसूल फिर कहते हैं, लिखा है पतरस ने कहा देख हम तो अपना घर बार छोड़कर तेरे पीछे हो लिए हैं। अब पतरस रसूल ने जो यहाँ पर बात की है कि हमने तो अपना घर बार भी छोड़ दिया। अगर आप कह रहे हैं कि जी जो सब कुछ छोड़ देगा तो उसको अजर मिलेगा, तो हमने तो अपना घर बार भी छोड़ दिया। अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि पतरस रसूल लालच की वजह से ये सवाल पूछ रहे थे, उन्होंने लालच की वजह से नहीं पूछा। वो ये कह रहे हैं, अब होता यहूदी कल्चर में बात ये थी कि जो शख्स बहुत अमीर होता था उसको ये बारे में ये सोचा जाता था कि ये शख्स रास्तबाज है, ये इसलिए खुदा ने इसको इतनी बरकत दे रखी है। उसकी मिसाल आपको अय्यूब नबी के सहीफे में भी मिलती है। अय्यूब नबी बहुत अमीर शख्स था, लेकिन जब इब्लीस से आजमाया गया तो क्या हुआ, उसके दोस्तों ने उसे आकर कहा कि तूने कोई गुनाह तो नहीं कर दिया, तूने कोई ऐसा गुनाह तो नहीं किया जिसकी वजह से सारी बरकत उससे छिन गई है। तो इसका मतलब यह है कि अगर रास्तबाज जब गुनाह कर दे तो उससे उसकी बरकत छिन जाती है। तो यहूदी कल्चर में ये कॉन्सेप्ट था। पतरस रसूल कह रहे हैं कि अगर एक शख्स इतना, उसी कॉन्सेप्ट को ज़हन में रखते हुए कि एक शख्स जो इतना अमीर है, अगर अमीर है तो जाहिर है वो रास्तबाज होगा, अगर रास्तबाज है तो इसलिए तो अमीर है, अगर वो उसके लिए इतना मुश्किल है खुदा की बादशाही में दाखिल होना, तो हमारे तो इतने पोजेशंस भी नहीं थे, हम तो इतने अमीर भी नहीं थे, हमने तो अपनी सिर्फ फैमिलीज को छोड़ा है और तेरे पीछे आ गए हैं, तो हमारे साथ क्या होगा। तो उसके जवाब में खुदा यीशु मसीह क्या कहते हैं, लिखा है उसने उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूं कि ऐसा कोई नहीं जिसने घर या बीवी या भाइयों या माँ या बाप या बच्चों को खुदा की बादशाही की खातिर छोड़ दिया हो। खुदा की बादशाही की खातिर यानी कि अंजील की खातिर, मरकस की अंजील उसका अगर 10वां बाब पढ़े वहां पर भी ये सारा वाकया मरकूब है, मत्ती की अंजील में भी है। तो वहां पर ये लिखा है कि अगर अंजील की खातिर, अंजील की यानी कि सब कौमों में अंजील की मुनादी करो। अंजील क्या है कि खुदा यीशु मसीह हमारे गुनाहों के वास्ते उसने मार खाई, उसने दुख उठाया, मसलूब हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा हुआ। आज जो भी इसे शख्सी तौर पर अपना निजात दहिंदा कबूल करता है वो हमेशा की जिंदगी का वारिस कहलाता है। ये है अंजील, ये है खुशखबरी। तो खुदा यीशु मसीह क्या कहते हैं कि जिसने घर या बीवी या भाइयों या माँ बाप या बच्चों को खुदा की बादशाही की खातिर छोड़ दिया हो और इस जमाना में कई गुना ज्यादा ना पाए और आने वाले आलम में हमेशा की जिंदगी, वो कहते हैं ऐसा कोई नहीं है, ऐसा कोई भी नहीं है कि जिसने इस दुनिया के अंदर सब कुछ छोड़ दिया हो मेरी खातिर और आने वाले इस दुनिया में भी इसका अजर ना पाए और आने वाले जमाना में यानी कि हमेशा की जिंदगी।
तो खुदा यसू मसीह इसका जो रिवॉर्ड है, जब हम खुदा यसू मसीह की खातिर सब कुछ छोड़ देते हैं और खुदा यसू मसीह की खातिर सब किसी भी चीज के लिए यीशु को नहीं छोड़ते। मैं यहाँ पर रुक के एक टेस्टमनी एक भाई की शेयर करना चाहूंगा। यूरोप में एक भाई रहते हैं और शिया फैमिली से उनका ताल्लुक था। खुदा ने मेरी वसातत से उनकी जिंदगी तब्दील की 2012 में। जी 2012 की बात है, 12 या 13 के दरमियान की बात है। तो वो क्रिश्चियन हो गए। जब वो क्रिश्चियन हुए तो उन्होंने काफी देर तक अपनी आइडेंटिटी को, अपनी शनाख्त को छुपाए रखा, लेकिन एक टाइम आया जब उन्होंने बता दिया, उनके घर वालों को पता चल गया कि वो क्रिश्चियन हो गए। जब उनके घर वालों को पता चला तो उनके घर वालों ने उनके साथ बुरा बर्ताव किया, और जब ऐसा हुआ तो भाई बहुत परेशान हुआ और उसने मुझे कॉल करके ये सारी सूरत हाल बताई। मैंने उस भाई से ये कहा कि काश हम कहीं नजदीक रह रहे होते तो मैंने अपने घर के दरवाजे आपके लिए खोल देने थे, आप आते और उस वक्त तक रहते जब तक आप चाहते कि आप रहना चाहते या आपको मुनासिब लगता कि आपको रहना चाहिए। तो उस भाई ने मुझे ये कहा कि मुझे मेरे घर वाले निकाल देंगे, मेरा कोई भी नहीं है यहाँ पे, मेरा कोई मसीह यहाँ पे वाकिफ नहीं है, और सूरत हाल बड़ी अजीब है। लेकिन अब जो बात उन्होंने कही थी मेरे लिए बहुत ज्यादा इनकरेजिंग थी। वो बात उन्होंने कहा कि भाई मैं मसीह की खातिर पूरी दुनिया को छोड़ दूंगा, लेकिन मसीह को मैं किसी के लिए नहीं छोड़ूंगा। तो ये बहुत बड़ी बात, ये बहुत बड़ी इनकरेजिंग स्टेटमेंट थी, और मैं समझता हूँ कि खुदा यसू मसीह उनको इस दुनिया में भी इसका अजर दे रहे हैं। मैं देख रहा हूँ कि उनको दे रहे हैं, आगे आने वाले दिनों में भी देंगे, और इसी तरह से उनकी जो हमेशगी है, हमेशा की जिंदगी है, वो भी सिक्योर होगी। मतलब कि इस दुनिया में, इस दुनिया के खात्मे के बाद जब खुदा की बादशाही में वो दाखिल होते हैं तो वहां भी उनको रिवॉर्ड मिलेगा, उनको अजर मिलेगा, और अजर ये होगा कि वो हमेशा की जिंदगी के वारिस हैं। तो इसी तरह से हमें राशन की वजह से जब अगर हम मसीह को छोड़ देते हैं तो इसका मतलब हमें तो मसीह का पता ही नहीं है, हमें तो उसकी सलीबी मौत की, उसके दुख उठाने की, उसके इस दुनिया में आने की, उसका मसलूब होने की, उसके मुर्दों में से जी उठने की अहमियत का ही नहीं पता। हमने तो चंद सिक्कों में उसका सौदा कर लिया, हमने तो आटे के तोड़े में उसका सौदा कर लिया। तो ये बहुत ज्यादा परेशानी वाली बात है, ये अफसोस वाली बात है, और मसीहियों को इस बात को सीरियसली लेना चाहिए। आपके ऊपर जैसे भी हालात आ जाते हैं, आप बजाय इसके क्या किसी के कहने पर दूसरा मजहब जो है उसका चुनाव करें या यसू मसीह को किसी दूसरे मजहब की खातिर छोड़ें, होना ये चाहिए कि आप राब्ता करें। देखें, जैसे आज किसी भाई ने मुझसे राब्ता किया और मैंने उनकी बात सुन के लोगों से राब्ता किया कि कराची में इस तरह से एक भाई हैं जिनको मदद की जरूरत है, जो मुस्तहिक हैं। तो फौरन जो खुदा के लोग हैं उन्होंने उस भाई से राब्ता किया और कल उन तक मदद पहुंच जाएगी खुदा के फजल से। तो इस तरह से अगर आपकी कोई मदद करने के लिए नहीं पहुंचा तक तो आप राब्ता करें, सोशल मीडिया को इस्तेमाल करें। पिछले महीने एक कोई भाई था, उसने फेसबुक के ऊपर एक छोटी वीडियो बनाई, उसने कहा कि मेरे इलाके में लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं, उनके पास राशन नहीं है, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी नौकरी चली गई है। जैसे ही वो वीडियो सोशल मीडिया पर आई है, पता नहीं कितने ज्यादा लोग खुदाम जो है वो पहुंच गए वहां पर, उन्होंने हेल्प आउट किया पूरे इलाके को। तो अगर आपके पास मदद नहीं पहुंच रही, आप सोशल मीडिया नहीं इस्तेमाल करना चाहते या नहीं कर सकते या नहीं आपको पता, तो आप किसी दूसरे को कहें कि आपके लिए जो है इस मैसेज को लोगों तक पहुंचाए सोशल मीडिया के जरिए। और जो लोग जिनको मदद की जरूरत नहीं है वो क्या करें कि अपने इलाके में देखें, यह आपका भी फर्ज है। मैं समझता हूँ कि इस तरह रूहें भी बचा रहे होंगे। आप क्या करें, आप अपने इलाके में देखें कि किन लोगों को जरूरत है मदद की, कौन लोग मुस्तहिक हैं, कौन लोग परेशान है, किनके घर में खाने को नहीं है, किनके घर में आटा नहीं है, दूध नहीं है, चीनी नहीं है, जरूरियात जिंदगी की अशिया नहीं है। आप देखिए, उनके पास जाएं, आप उनके बिहाफ पर उनको साथ रख के वीडियो रिकॉर्ड करके या किसी तरह से भी आपके रवाबित में कुछ अगर कोई खुदाम है, खुदा के खादिम है, तो उनसे राब्ता करें, चर्चेस से राब्ता करें, जो क्रिश्चियन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनसे राब्ता करें और उनसे कहें कि इनको मदद की जरूरत है। और मैं समझता हूँ कि अगर कमजोर ईमान वाले जो हैं, जिनको खुदा यसू मसीह की अहमियत का, उनकी सलीबी मौत, उनके जी उठने की अहमियत का एहसास नहीं है, अगर आप उन तक पहुंचेंगे तो एक और उनका पैगाम जो है उन लोगों तक पहुंचा रहे होंगे जो उनकी मदद कर सकते हैं आगे। तो एक तो आप मसीही मोहब्बत का इजहार कर रहे होंगे, और आप केयर जब शो कर रहे होंगे तो मसीही मोहब्बत में केयर शो कर रहे होंगे। दूसरे नंबर पर आप उनको
دوسرے کسی مذہب میں جانے سے بچا لیں اور یہ روحیں یہاں بچا لیں. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم مسیح کا سودا نہ کریں, ہم اپنے ایمان کا سودا نہ کریں. مسیح یسوع ہی واحد نجات دہندہ ہے. خدا یسوع مسیح نے کہا کہ جو انسان سے نہیں ہو سکتا وہ خدا سے ہو سکتا. کسی بھی انسان کے لیے, وہ کسی بھی مذہب کا پیروکار, کسی کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنی نجات کما سکے. کوئی بھی اپنی نجات نہیں کما سکتا, کوئی بھی اپنی ہمیشگی کو سیکیور نہیں کر سکتا کوئی بھی. اور جب کوئی اور اپنی ہمیشگی کو سیکیور نہیں کر سکتا تو ہمیں کیسے اب دعوت دے سکتا ہے؟ ہم کیوں کسی ایسے مذہب میں جائیں جس میں سالویشن کی, نجات کی یقین دہانی نہیں ہے, ایشورنس نہیں ہے. جس میں ایشورنس اگر ہے کہیں پر تو صرف اور صرف خدا یسوع مسیح کے پاس ہے. انہوں نے بارہا کہا, اور میں بارہا اپنے سرمنز میں, اپنی تقاریر میں, اپنے مناظروں میں اس آیت کو کوٹ کرتا ہوں جو میں نے پہلے بھی کی تھی. یوحنا کی انجیل 3 باب 16 سے 18. یہ خدا کا کلام خوبصورت ہے, زندگی بخش کلام ہے, مکمل ضابطۂ حیات ہے, اور روحانی طور پہ بھی ہماری جو ہے رہنمائی کرتا ہے. لیکن دا موسٹ بیوٹیفل جو آیت ہے, جو ورس ہے یا حوالہ ہے, وہ یہ, مجھے یہ بہت پسند ہے. میں سمجھتا ہوں اس کا میری زندگی کے ساتھ اور ہر ایماندار کی زندگی کے ساتھ ایک خاص تعلق ہے. یہ آیت جو ہے خدا کے فضل کو ہم پر ظاہر کرتی ہے کہ ہم کتنے بے بس انسان ہیں. ہم اپنے لیے نجات کما ہی نہیں سکتے, لیکن خدا نے ہمارے اوپر ترس کھا کر اپنی محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنے بیٹے کو بھیجا, اور بیٹا بھی محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر قربان ہو گیا ہمارے. اور جب قربان ہوا اور زندہ ہوا تو اس لیے زندہ ہوا تاکہ بعد میں ہمیں بھی زندہ کرے اور زندہ رکھ سکے اپنی بادشاہی. تو ہمیں خدا یسوع مسیح کی صلیبی موت کو اور خدا یسوع مسیح کے جی اٹھنے کو, ان کے اس دنیا میں آنے کو ڈس ریگارڈ نہیں کرنا چاہیے, اتنا سستے میں نہیں سودا کرنا چاہیے, بلکہ یہ تو ایسا گفٹ ہے جس کا سودا ہی ممکن نہیں. خدا یسوع مسیح کا مصلوب ہونا, جو یہ جو خوشخبری ہے, یہ تو ایسی بات ہے, یہ ایسی خوشخبری, ایسا فضل ہے جس کا سودا ہی نہیں آپ کر سکتے. ہاں, آپ سودا ایک ہی صورت میں کر سکتے ہیں کہ آپ اس کو ٹکرا کر موت کو اپنا لیں. اور اب جب آپ کسی بھی اور مذہب میں جاتے ہیں یسوع مسیح کو چھوڑ کر, کسی بھی اور چیز کو قبول کرتے ہیں یسوع مسیح کو چھوڑ کر, تب موت کا سودا کر لیتے ہیں. آپ, خدا یسوع مسیح نے کہا تھا کہ جو کوئی بیٹے کو قبول نہیں کرتا اس پر سزا کا حکم ہے. آپ سزا کو اپنی دعوت دیں. اور آپ, بہت سارے لوگ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان میں جن کا کھیل سے بھی تعلق تھا, انہوں نے کیا کیا کہ وہ جب یسوع مسیح میں چلتے رہے تو دنیا میں انہوں نے عزت پائی, انہوں نے لوگوں کی محبت پائی. لیکن جب انہوں نے یسوع مسیح کو کسی اور مذہب کے لیے چھوڑ دیا تو وہ اس کھیل کا بھی حصہ نہیں ہوا, اور وہ ایک دم سے ان کی ساری شہرت موقوف ہو گئی, کوئی نہیں ان کو جانتا, اسکرین سے ڈس اپیئر ہو گئے. تو یسوع مسیح نے اس لیے کہا تھا کہ اس دنیا میں بھی اجر ملے گا اور آگے بھی اجر ملے گا. تو اس لیے خدا یسوع مسیح کو ان کی پیروی کرنا نہ چھوڑیں. خدا یسوع مسیح کو کہ ہمیشہ جو ہے ان کو فرسٹ پرائیورٹی دیں, وہ آپ کے خدا ہیں. آپ ان کو اپنی زندگی کا نجات دہندہ قبول کریں, جنہوں نے ابھی تک نہیں کیا, اور جو کر چکے ہیں وہ ہم کبھی بھی اس بات کو نہ بھولیں کہ اسی خدا یسوع مسیح نے یہ بھی کہا کہ جو چڑیاں اور ہوا کے پرندے ہیں, نہ بوتے ہیں نہ کاٹتے ہیں, لیکن پھر بھی زندہ رہتے ہیں. اگر خدا ان کی فکر کر سکتا ہے تو تمہاری فکر کیوں نہیں کرے گا, کیونکہ تمہاری اہمیت ان سے زیادہ ہے. تو جب ہماری امپورٹنس, ہماری اہمیت ان سے زیادہ ہے تو ہمیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں خدا یسوع مسیح کے ہاتھ میں سونپنے کی ضرورت ہے. اور جس طرح سے اس بھائی نے جس نے مجھ سے آج رابطہ کیا, اس کے لیے خدا نے انتظام کیا, آپ کے لیے بھی کر سکتا ہے سب کے لیے. تو آج کا یہی کلام تھا. خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے. اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں, اس ویڈیو کو بھی, اور جو کچھ آپ نے سیکھا ہے سیکھے ہوئے کو اپنی زبانی بھی شیئر کریں, تاکہ دوسری زندگیاں جو ہیں وہ بھی برکت پائیں. جے مسیح. آمین آمین. بہت شکریہ بھائی میتھیو, بہت خوبصورت کلام. میرے دل میں ایک بات آ رہی تھی, آج صبح میں کتاب میں پڑھ رہا تھا کہ رومی سلطنت پہلی صدی عیسوی کے آخر میں اور دوسری صدی عیسوی کے شروع میں مسیحیوں سے کی عدالت کرتی تھی, اور انہیں کہتی تھی کہ تم اپنے ایمان کو ڈیناؤنس کر دو, اپنے ایمان کو چھوڑ دو تو تم بچ جاؤ گے, اور اگر نہیں چھوڑو گے تو تمہیں سزا دی جائے گی. اور 2 طرح کی سزا کا اس کتاب میں ذکر تھا. ایک تو یہ تھی کہ ان کو دن بھر صلیب کے اوپر لٹکا دیا جاتا تھا, وہ پیاس اور تکلیف میں رہتے تھے پورا دن, اور رات کو ان کو جلا دیا جاتا تھا ان کی صلیب کے سمیت.
लेकिन वो अपने ईमान से नहीं मुकरते थे। और दूसरा ये था कि उन ईमानदारों को जो मसीह में अपने ईमान को डिनाउंस नहीं करते थे, उनके जिस्म पर जंगली जानवरों की स्किन चढ़ा दी जाती थी और फिर उनके ऊपर कुत्ते छोड़ दिए जाते थे और वो कुत्ते नोच नोच के उनको खा लेते थे, लेकिन वो कभी अपने ईमान से मुनकर नहीं होते थे। आज हम बहुत छोटी छोटी सी चीज़ों पर अपने ईमान का सौदा कर लेते हैं। जैसे आपने कहा, ये तो ऐसी चीज़ है जिसका सौदा मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि उसने हमें सोने या चांदी के बेशबहा सिक्कों से नहीं बल्कि अपने कीमती खून से खरीदा है। खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे, सुनने वालों को भी बरकत दे, और हम सब इस बात को समझें कि हमारी वैल्यू क्या है। भाई गुलफराज ने भी वर्शिप करते हुए कहा कि हम शाही कायनों का फिरका हैं, हम एक बड़ी कौम है। अब हमारी तो कोई हैसियत, कोई औकात ही नहीं थी, हमारी कोई पहचान ही नहीं थी। मसीह ने हमें पहचान और हमें एक वकार दिया है। अब वो वकार हम चंद खुराक के पार्सल्स के ऊपर बेच दें। माल की एवज एसाऊ ने अपना हक बेचा था, और कलाम कहता है कि खुदा कहता है कि मैंने एसाऊ से नफरत की और मैंने याकूब से प्यार किया। आज इस बात को समझने की जरूरत है। आए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे आज की खूबसूरत प्रस्तुति के लिए और बहुत ही कीमती खुदा के कलाम के लिए। हम खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे। मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं। बेशक तू कल और आज बल्कि अब तक यकसा है। तू जिसने खुदावंद अपने बेटे यीशु मसीह के खून से हमें खरीदा, तू नहीं चाहता कि हम उस बेशबहा एजाज से जो तुम हमें इस दुनिया में और आने वाले जहान में बख्शने को है, हम उससे महरूम हो। हम इन सब भाइयों के लिए, बहनों के लिए जो कलाम को सुन रहे हैं, खुदावंद यीशु के नाम से हम तीनों भाई मुत्तफिक होकर इनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। जिन्होंने आज तेरा कलाम सुना है, वो खुदावंद महज इस कलाम को अपने तक महदूद ना रखे, बल्कि ये बहुत से लोगों तक पहुंचाने का वसीला ठहरे। और खुदावंद बहुत से लोग जो इस कलाम को सुनते हैं वो अपने ईमान पर मजबूती से खड़े हों, कायम हों, और खुदावंद तेरे नाम के लिए अपने आप को पेश करें। जैसे खुदावंद यीशु तूने कहा कि कोई नहीं जो मेरी खातिर अपने बाप को या अपनी माँ को छोड़े और वो इस जहान में उसका कई गुना हासिल ना करे और आइंदा जहान में खुदा की बादशाही ना पाए। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। हम इस लायक नहीं है कि कुछ भी तुझे पेश कर सकें, हम इस काबिल ही नहीं है खुदावंद कि हम तेरी खातिर छोड़ दें। तू अपना तख्त हमारे लिए छोड़कर आ गया, तूने अपनी पूरी शौकत को हमारे लिए छोड़ दिया, तूने अपने आप को खाली कर दिया, खादिम की सूरत इख्तियार की, और यीशु मसीह तूने हमारी खातिर जान दी, हमारी खातिर तूने जिल्लत और रुसवाई को सहा। हम तेरे हुजूर शुक्रगुजारी के नगमे गाते, तेरे हुजूर सजदे पेश करते हुए तेरे नाम को ऊंचा करते हैं। हर एक सुनने वाले पर, देखने वाले पर तेरी बरकत चाहते हैं, उनके खानदानों पर तेरी बरकत चाहते हैं। और खुदावंद यीशु के नाम से इन दिनों में हम तेरी मुहाफजत को, तेरी प्रोटेक्शन को, तेरे रूह की बाढ़ को उनके इर्द गिर्द लगा देते हैं। यीशु के नाम से ना तो कोई वबा उन्हें छुए, ना काल उन्हें छुए। वो खुदावंद काल से भी महफूज रहें, वबा से भी महफूज रहें, बीमारी से भी, तंगी से और हर तरह की बदअमनी से भी महफूज रहें। यस लॉर्ड, के नाम से खुदावंद तेरा फजल चाहते हैं। खास तौर से मसाया गॉस्पेल मिनिस्ट्रीज पर तेरी बरकत चाहता हूँ खुदावंद। जो भाई आजकल मुश्किल में हैं, किसी तरह की परेशानी में या बीमारी में, उन सब पर तेरी बरकत चाहता हूँ। भाई चांद के लिए, भाई थॉमस के लिए, भाई सैमुअल के लिए खुदावंद कामिल शिफा और तंदुरुस्ती मांगता हूँ। यीशु के नाम से भाई कामरान पर तेरा फजल चाहता हूँ। यीशु मसीह के नाम से फजल बख्श खुदावंद के जिस मुश्किल में वो फंसा है, वो तेरे फजल से खुदावंद बड़ी भलाई के साथ खुदावंद उस मुश्किल से निकला है, और उस पूरे कैंप, उस पूरी कंपनी पर तेरा फजल, तेरा रहम। दोनों भाइयों पर तेरी बरकत चाहता हूँ। भाई मैथ्यू की खिदमत के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हुए खुदावंद उनके लिए, उनकी मिनिस्ट्री के लिए, उनकी फैमिली के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। भाई गुलफराज पर उनकी सारी खुदावंद आजिज़ी के लिए, उनकी सारी खिदमत के लिए, उन टैलेंट्स के लिए जो तूने अपने बंदा को दिए हैं, खुदावंद यीशु के नाम से तेरा शुक्र करता हूँ। आसमानी बाप, उन दोनों भाइयों पर, इन दोनों भाइयों के खानदानों पर, इन दोनों भाइयों की मिनिस्ट्रीज पर तेरी बरकत चाहता हूँ। यीशु के नाम से फजल बख्श कि हम ना सिर्फ इस तरह फॉर्मली इबादतों में मिले, बल्कि खुदावंद हम एक दिल, एक रूह होकर तेरे नाम को हमेशा इज्जत और जलाल देते रहें। यीशु के नाम से आमीन, आमीन। आए हम उसी दुआ में शामिल होंगे जो खुदावंद यीशु ने हमें सिखाई। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को मुआफ करते हैं, तो भी हमारे कर्ज हमें मुआफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे,
बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं। आमीन आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदूस की रफाकत और शराकत हम सबों के साथ, मसीह के सब ईमानदारों के साथ और खुदा के इसराइल के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे। भाई मैथ्यू, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अगेन, एंड भाई गुलफराज, खुदावंद आपको बहुत ज्यादा बरकत दे। बहुत शुक्रिया आज हमारे साथ आने के लिए। गॉड ब्लेस यू।